बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों हम अवेयरनेस एंड इक़रा का डॉक्टर रेहान जबारी उस्मानी यूट्यूब चैनल से एक टीओटी प्रोग्राम ट्रेनिंग ऑफ टीचर्स स्टार्ट कर चुके हैं। इस सिलसिले में हम 2 क्लासेस ले चुके हैं और पोस्ट भी कर चुके हैं, जिसमें हमने एजुकेशन क्या है, एजुकेशन की डेफिनेशन क्या है एक लार्जर कैनवस पे, और एजुकेशन का वर्ड ड्राइव कहाँ से हुआ है, और उसमें जो ब्रीडिंग लफ्ज़ आ रही है एजुकेशन और तालीम की मीनिंग में, तो उसका क्या ताल्लुक है एजुकेशन के साथ। इस सारे चीज़ को हम डिटेल में कर चुके हैं। आज हम डिस्कस करेंगे कि एजुकेशन स्टार्ट कहाँ से हुई। अगर हम कहते हैं कि तालीम, तो तालीम स्टार्ट कहाँ से हुई है, उसके बाद पर्पसेस ऑफ एजुकेशन या तालीम के मकसद क्या होते हैं। तो आइए हम शुरू करते हैं कि where did एजुकेशन स्टार्ट फ्रॉम। पहला क्वेश्चन एक ये है, क्या हमने सोचा है कि एजुकेशन या तालीम स्टार्ट कहाँ से हुई। दूसरा क्वेश्चन, हु डिड स्टार्ट एजुकेशन। अब इसको आप उर्दू में भी लिख सकते हैं, लेकिन टाइम कम होता है इसलिए हम ये लिख रहे हैं, ठीक। तीसरा क्वेश्चन है, इन व्हाट फॉर्म इट वाज स्टार्टेड। ठीक है जी। अब ये 3 क्वेश्चन है, इसमें मैं कोशिश करूंगा कि दोस्तों के साथ ये शेयर करूं, टीचर्स से, पेरेंट्स से, कि एजुकेशन कहाँ थी, कहाँ से स्टार्ट हुई, किसने स्टार्ट की और किस फॉर्म में स्टार्ट की। अब इसमें डिफरेंट ओपिनियन आ सकते हैं, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। जो मैंने स्टडी की है, जो मैंने अपना तज्जिया किया है, इंटरप्रिटेशंस की है डिफरेंट थिंग्स की, तो उसको मैं जो है आज आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ, अपने टीचर्स के, अपने पेरेंट्स के, अपने स्टूडेंट्स के सामने, कि मुझे लगता है, मेरा ओपिनियन ये है कि यहाँ से स्टार्ट हुई। तो आइए देखते हैं। अब वेयर डिड एजुकेशन स्टार्ट फ्रॉम। किसी से आप पूछेंगे, मैंने किसी से पूछा तो किसी ने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत के बाद, क्योंकि कुरान शरीफ आया, कुरान शरीफ में लिखा हुआ है कि हमने आपको इल्म दिया है, तो वहां से एजुकेशन स्टार्ट हुई। किसी ने कहा कि देखा, मैंने भी देखा कि हो सकता है हजरत आदम अलैहिस्सलाम की इस दुनिया में ले आने के बाद, दुनिया में जब से आए तब से उन्होंने चीज़ों को सीखना शुरू किया, तो एजुकेशन शायद वहां से स्टार्ट हुई। लेकिन फिर जब गौर व फिक्र किया, कुरान शरीफ में देखा, कुरान शरीफ में ही देखा, बल्कि वहाँ पे कुछ चीज़ें मिली मुझे, जिससे मुझे लगा कि शायद एजुकेशन इस कायनात के बनने से ही शुरू हो गई। अब इस ज़मीन पे इंसान के आने से पहले अगर हम देखें, तो अल्लाह ताला कुरान शरीफ में पहला सिपारा जो है, उसमें सूरह बकर में अल्लाह ताला फरमाते हैं, मफहूम है एक आयतों का, कुछ आयतों का, कि अल्लाह ताला ने जब फरिश्तों को कहा कि मैं एक इंसान पैदा करने जा रहा हूँ जो नीचे ज़मीन पे मेरा नायब होगा, तो फरिश्तों ने कहा कि हम तो एक पाकाई बयान करते हैं, इस इंसान को तो नफ्स दे के भेजेगा तो वो फसाद बर्पा करेगा। तो अल्लाह ताला ने जो कहा, जब जो पूरी कन्वर्सेशन थी उसका मैं मफहूम बता रहा हूँ, तो अल्लाह ताला ने क्या कहा कि जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। फिर अल्लाह ही बता रहे हैं कुरान में कि उन्होंने आदम को कुछ चीज़ों के नाम सिखा दिए। अब जब आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया तो उसे कुछ नहीं पता था, वो एक मिट्टी का पुतला था, फिर उसमें रूह फूंकी गई, फिर सजदा करवाया गया, फिर उसको कुछ नाम सिखा दिए गए चीज़ों के। अब इस पे अगर हम गौर व फिक्र करें कि आया वो नेम्स जो थी, वो थिंग्स जो थी, वो थी क्या, आया चंद एक नाम थे या पूरी कायनात का इल्म था। अब फरिश्तों से एक जगह हज़रत आदम को सिखा दिया गया, फिर फरिश्तों से कहा गया कि आप इन चीज़ों के नाम बताएं। वो चीज़ें सामने रख दी गई और कहा गया कि आप इन चीज़ों के नाम बताएं। तो फरिश्तों ने कहा कि अल्लाह की ज़ात, तू पाक है, हमें तो सिर्फ वही इल्म है जो तूने हमें सिखाया था। फिर आदम से कहा गया तो उन्होंने सारी चीज़ों के नाम बताया। अब जो रिसर्चर्स हैं, जो उलमा हैं, जो पैगंबर से हमें इल्म मिला है, उनमें यही बताया गया है
کہ حضرت آدم علیہ السلام کو کائنات کا سارا علم اس وقت سکھا دیا گیا، اس میں یوں کہہ لیں کہ فیڈ کر دیا گیا، اس میں زمین، آسمان، چاند، تارے، دریا، سمندر، درخت، جو چیزیں ہیں، جن چیزوں کے ظاہر سی بات ہے ایک نئی مشین بنائی گئی تھی، کمپیوٹر جیسے بنتا ہے تو ہارڈ ڈسک میں ہر چیز آپ کو ان پٹ کرنی پڑتی ہے یا کوڈنگ ایک ہوتی ہے، اس سے ہی پتہ چلتا ہے۔ اس طرح حضرت آدم علیہ السلام کے ذہن میں کائنات کا پورا علم سما دیا گیا، جس کو کہ انسان وقتاً فوقتاً اللہ کی مشیت سے، اللہ کی مرضی سے، اللہ کے حکم سے ابھی تک اس علم کو ڈسکلوز کرتا آ رہا ہے، اس کو ایکسپلور کرتا آ رہا ہے، اور اس علم کے مطابق کائنات میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت، اللہ تعالیٰ کی قدرت کو جو ہے ایکسپلور کرتا آ رہا ہے۔ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایجوکیشن جو ہے، یعنی تعلیم یا تربیت یا سکھانا، وہ حضرت آدم علیہ السلام کو جب بنایا گیا تو اللہ نے وہیں سے شروع کر دیا۔ لیکن اب اس سے پہلے بھی اگر جائیں تو فرشتے کہہ رہے ہیں، قرآن میں اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں کہ اے اللہ، تو نے جو ہمیں سکھایا ہمیں وہی پتہ ہے۔ یعنی انسان سے بھی پہلے کہہ سکتے ہیں کہ حضرت آدم سے پہلے اللہ نے فرشتوں کو کچھ علوم دے دیے تھے، ظاہر سی بات ہے وہ الگ الگ علوم تھے، کوئی ہوا کا فرشتہ تھا، کوئی پانی کا تھا، کوئی کسی چیز کا تھا، کوئی کسی چیز کا، انہوں نے بھی یہی جواب دیا تھا۔ تو بہرحال اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ ایجوکیشن کوئی کسی ایک بندے کی ایجاد کی بھی نہیں ہے، تعلیم حاصل کرنا انسان کو بنانے کا مقصد، بلکہ مجھے یہ کہہ لینے دیجیے کہ اللہ تعالیٰ نے جو کائنات بنائی اس کا مقصد ہی یہی تھا، تعلیم اور تربیت، علم دینا، کیونکہ اللہ کا علم لافانی ہے، اللہ کا علم لامحدود ہے۔ جب کچھ نہیں تھا تب اللہ کی ذات تھی، جب کوئی علم نہیں تھا تب اللہ کا علم تھا۔ تو جیسے حدیث بھی ہے، ایک مفہوم ہے جس کا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں تو میں نے یہ کائنات پیدا کی، تو اس کے بعد یہ علم سکھایا گیا۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ ہمیں سوالوں کے جواب مل گئے کہ ویئر ڈیڈ ایجوکیشن اسٹارٹ فرام۔ حضرت آدم علیہ السلام کا جب پتلا بنایا گیا اور اس سے بھی پہلے فرشتوں کو علم دیا گیا۔ Who did start education؟ میرا سوال اب یہی ہے جواب کہ اللہ ہی نے کائنات بنائی، اللہ ہی نے علم سمایا۔ آیت الکرسی میں ہے وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ۔ اللہ کے علم کے سوا آپ کچھ بھی نہیں، دوسرا اللہ کی اجازت کے سوا آپ کچھ بھی علم حاصل نہیں کر سکتے۔ وَلَا كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اللہ تعالیٰ کی بادشاہت نے زمین آسمان کی حدوں کو یا وسعتوں کو لپیٹ لیا ہے۔ تو اس سے ثابت ہوا کہ یہ کائنات اللہ نے پیدا کی، اللہ نے تعلیم اور تربیت کے لیے، خود کو پہچانے جانے کے لیے کائنات پیدا کی، ہم انسانوں کو پیدا کیا، دوسری مخلوقات بھی پیدا کی۔ تو یہ ساری چیزیں اچھا in what form it was started۔ اب ظاہر سی بات ہے سکھایا گیا تو اس وقت تو آپ کہہ سکتے ہیں ڈائریکٹ ٹیچنگ میتھڈ تھا، لیکن اس کے بعد پھر کتابیں آئی، آسمانی صحیفے نازل کیے گئے وقتاً فوقتاً۔ قرآن میں بھی لکھا ہوا ہے حضرت آدم کو زمین میں بھیجتے ہوئے کہا گیا کہ جب ہماری ہدایت، ہمارا کتاب تمہارے پاس آئے، یعنی انسانوں کے پاس، تو تمہیں ان کو فالو کرنا ہے، ان کو اوبے کرنا ہے۔ اس کے بعد قرآن شریف تک آپ آ جائیں۔ قرآن شریف کو بلا شبہ کہا جاتا ہے، سارے علماء اس بات میں متفق ہیں کہ قرآن شریف ایک اسٹوری ٹیلنگ ہے، اسٹوری ٹیلنگ فارمیٹ میں ہے۔ تو اسٹوری ٹیلنگ جو فارمیٹ ہے وہ آپ دیکھیں گے کہ ٹیچنگ میتھڈولوجیز میں بھی آتا ہے، جس میں ڈائریکٹ ٹیچنگ، آبزرویشن بیسڈ ٹیچنگ، ایویڈنس بیسڈ میتھڈ ٹیچنگ، اور یہ اسٹوری ٹیلنگ بھی اس میں آتا ہے۔ تو یہ سارا ایجوکیشن کا ہم نے بیک گراؤنڈ بھی دیکھ لیا، ایجوکیشن یا تعلیم کہاں سے اسٹارٹ ہوئی، کس نے اسٹارٹ کی، کیوں کی، کس فارمیٹ میں کی، یہ سب ہم نے آج اس میں دیکھ لیا۔ اب نیکسٹ جو ہوگا وہ انشاءاللہ ہم دیکھیں گے کہ تعلیم کے پرپسز کیا ہیں، کیوں تعلیم حاصل کرنا ضروری ہے، علم حاصل کرنا ضروری ہے۔ تو آج کی کلاس یہیں ختم کرتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ انشاءاللہ کل ایک اور کلاس اس پہ ریکارڈ کریں گے۔ یہ ساری جو ویڈیوز ہیں یہ پبلک پرپس کے لیے ہے اور اویئرنیس دینے کے لیے ہے، تاکہ ہمارے ٹیچرز، ہمارے پیرنٹس، ہمارے اسٹوڈنٹ سمجھ سکیں تعلیم کو ایک لارجر کینوس پہ، اور تعلیم کی صحیح ایگزیکیوشن بھی ہو سکے۔ تھینک یو ویری مچ۔